बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये एक बच्ची ने बड़ा मोहब्बत से रिक्वेस्ट की है और अपने दिल का जो दर्द है वो भी बयान किया है। वो कहती हैं कि शादी को 12 माह हो गए और हमारे यहाँ औलाद होने का कोई इम्कान नहीं है। फिर वो कहती हैं कि मेरा मियाँ अच्छा है, मुझे तंग नहीं करता, मैं भी इसके साथ ज़िंदा रहना चाहती हूँ, ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। क्या कोई ऐसी सूरत हो सकती है कि अल्लाह ताला हम पे मेहरबानी करे और मेरे मियाँ के जो स्पर्म्स हैं वो बहुत थोड़े हैं। उन्होंने साथ रिपोर्ट भी भेजी है, रिपोर्ट मैंने भी देखी, डॉक्टर साहबा को भी मैंने भेजी, डॉक्टर नौशीन साहबा ने भी देखी। असल में स्पर्म्स में उनकी टेल देखनी होती है, उनका हेड देखना होता है, उनकी टोटल जो कितने ज़िंदा हैं, यानी एक ख़ास लेवल पे अगर 60-70 से ऊपर मिलियंस में होते हैं, अगर ज़िंदा हों तो फिर औलाद का इम्कान होता है। अगर बिल्कुल नीचे 5-6% पे हों तो ज़्यादा बहुत मुश्किल हो जाती है। तो बेटा जी, वैसे तो बख्त की बात है, अगर आप अल्लाह के पीछे पड़ जाएं, जैसे अल्लाह के दामन को पकड़ लेते हैं और रो रो के आप उसे कहते हैं, तो वो ऐसी कमाल ज़ात है कि आप सोचिए कि उसने बाज़ अंबिया को बुढ़ापे में और इस हालत में भी औलाद से नवाजा कि उनकी बीवियां बांझ थी। अभी आज के अहद में जो मेरा ख्याल अल्लाह ने बहुत करम किया कि डॉक्टर साहबा को इल्म दिया और उन्होंने इस तरह की बच्चियों के मसाइल सुनने के बाद एक तैयार किया सपर मैक्स। बेसिकली तो ये हर्ब्स है और मेरा ख्याल इसमें कोई 28-29 हर्ब्स हैं जो शामिल हैं इसके अंदर। और ये ख़ास तौर पे उन्हीं फैमिलीज़ के लिए है कि जिनके यहाँ अल्लाह ने ये कमी रखी है। अच्छा, ये बतौर ख़ास तैयार ही किया गया है औलाद के लिए, पहली बात। दूसरी ये कि ये 3 माह इसको रेगुलर इस्तेमाल करना होता है, एट एनी कॉस्ट इसको 3 माह इस्तेमाल करना होता है। एक सुबह कैप्सूल लेना होता है, एक शाम को लेना होता है, दूध के साथ लेना होता है। और जिसके स्पर्म्स इवन बहुत थोड़े हों, उनकी भी रिपोर्ट हमने बदलती देखी है। उनकी रिपोर्ट ज़ाहिर है, रिपोर्ट तो लेबॉर्ट्री से आनी होती है, जब आती है तो आप उसको देखते हो तो उसका जो फिगर है वो बदल जाता है। अच्छा, एक जो डिब्बी है ये आम तौर पे 15 दिन चलती है, क्योंकि इसमें 30 कैप्सूल होते हैं और फिर आप इकट्ठी भी उनसे मंगवा सकते हैं। नाज हर्ब्स की बुनियादी तौर पे ये है, इसके अंदर जितने इंग्रेडिएंट्स हैं सब यहाँ पे लिखे हुए हैं, एक एक चीज़ लिखी हुई है। कि सबसे अहम ये कि चूँकि डॉक्टर नौशीन साहबा की पर्सनल गारंटी के साथ उन्होंने इनको यानी खालस जो हर्ब्स हैं 23 ढूंढे और उनके बारे में तहकीक की, रिसर्च की, उनका एक ख़ास यूँ समझे तवाज़ुन होता है वो कायम किया और फिर ये उन्होंने पेश किया। आप 3 माह की इकट्ठी भी मंगवा सकते हैं। वैसे तो देखिए, यकीन अल्लाह पे होता है और जब आप किसी चीज़ को, मेडिसिन को या डॉक्टर को करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो पूरे बिलीव के साथ करना चाहिए। कभी कभी लोग कहते हैं कि सर हमने फ़लाँ से मशवरा किया था, बहुत अच्छा था, फिर फ़लाँ से पूछा तो उन्होंने ये कहा तो मैंने ये किया तो उसका ये नुकसान हो गया। तो अल्लाह के बंदो, पीर एक को बनाना चाहिए। जितने ज़्यादा पीर होंगे तो फिर उतना ज़्यादा बंदे को मसाइल पैदा हो जाते हैं। अच्छा, इसी तौर पे याद रखिएगा, इसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा नहीं है। सिंगल ये जो डिब्बी है मेरा ख्याल कुछ 2600 की है और अगर आप इकट्ठे मंगवाएंगे तो आई डोंट नो क्या उसके साथ, ये डिटेल मुझे अंदाज़ा नहीं है, लेकिन मैंने बतौर ख़ास इस बच्ची के इशू पे इस मेडिसिन को मंगवाया और उसके बारे में थोड़ा ये जो है पाकिस्तान हब्स वाले, इनका नंबर नोट कर लें, 0300 041 9942। सुबह 10 बजे से रात 8 बजे तक आप इनको ऑर्डर कर सकते हैं और इनसे मंगवा सकते हैं। 2 काम आपको और भी करने चाहिए जब भी ये मंगवानी चाहिए, अपनी रिपोर्ट ज़रूर भिजवानी चाहिए जो स्पर्म्स की है। आप रिपोर्ट अगर डॉक्टर साहब को बराह रास्त भिजवाएँ और उनसे मशवरा कर लें, उनसे अपना फूड अपना भी और अपने मियाँ का वो भी ठीक करा लें, तो जब जाना है एक दफ़ा एतमाद के साथ, तो फिर अल्लाह से यकीन करके जहाँ सिंगल मांगना वहाँ पे उसको अल्लाह से डबल क्यों ना मांगा जाए।
دینے والے کو تو اعتراض نہیں ہے, لینے والا ڈھل مل, ڈرا ہوا, سہما ہوا. سو اس والے معاملے میں آپ براہ راست ڈاکٹر صاحبہ سے بھی بات کر سکتے ہیں, اور آپ جس ڈاکٹر کو بھی دکھاتے ہیں وہاں سے آپ نے ان کی جو سپر میکس, اچھا یہ جو ہے سپر میکس سپرم سے ہی ہے بنا ہوا, یہ لفظ جو ہے SPERMAX فار میل فرٹیلیٹی, اور ویری افیکٹو فار جو ایزوسپرمیا پیشنٹس ہیں. ایزوسپرمیا وہ والے ہوتے ہیں جن کے بالکل ڈل یا زیرو ہوتے ہیں. یہ فوڈ سپلیمنٹ بھی ہے اور 100% ہربل ہے. تو میرا خیال ہے جب امید کے سارے دیے بجھ جائیں اور زندگی میں روشنی نہ ہو تو پھر کبھی استعمال کرنا چاہیے. لیکن اہم بات جو مجھے اس بچی کی بہت اچھی لگی کہ اس نے کہا کہ میں اپنے میاں کے ساتھ جینا چاہتی ہوں, زندہ رہنا چاہتی ہوں. اور اس بیچ میں سال سوا سال میں ان کا مجموعی طور پہ جو ہے طرز عمل, طرز زندگی ایک دوسرے کے ساتھ وہ بہت اچھا گزرا. سو ہم بھی دعا کریں گے, آئی وش کہ اس طرح کی ساری بچیاں جن کو اللہ نے اولاد سے نہیں نوازا, ہم سارے ہی اگر اس وقت ان کے لیے آمین کہیں, اور خواہش کرنے کا کیا, کوئی دل تو آئے گا نہیں, کوئی زور بھی نہیں لگے گا. اگر آپ اپنے جہاں بھی ہیں وہاں یہ ہونا ہربل سے ہی ہے, اور کچھ چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ امید تو مجھے یہ کہ آپ کے ہاں ایک کلی بھی کھل سکتی ہے, پھول بھی کھل سکتا ہے. یہ تو ہوا سپر میکس کا. اب ہم آتے ہیں آپ کے چھوٹے چھوٹے کچھ سوالات. نصرت نے کہا کہ سر میں نے بد زبان عورتوں کے گھر بستے دیکھے ہیں, وہ بیچارہ کوئی غریب کا بال بالکل ہی یتیم مسکین ہوگا جو بد زبان عورت کے ساتھ گزارا کر لے. تو بس استغفر اللہ, بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. میں نے لوگوں کو نیم پاگل اور پاگل ہوتے دیکھا ہے, اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ ان کو گھر سے نہیں نکالتے اپنے بچوں کی وجہ سے, لیکن میرا بیٹا زندگی برباد ہو جاتی ہے. اللہ ان کو پوچھے گا, بہت سختی سے پوچھے گا. یہ تو پوری کوالٹی آف لائف برباد کر کے رکھ دیتی ہیں. اچھا بعض کیسز میں بڑی ہی معصوم اور بے زبان لڑکیاں ان کے گھر اجڑ جاتے ہیں, تو اب آپ پوچھیں گے کہ ان کو کیا پھر ان کا قصور ہے؟ کیا ضروری ہے کہ ہر کس کا قصور ہو؟ جو کہ اللہ کے نظام میں ہر بات میں قصور اور بے قصوری کا مسئلہ نہیں ہے, اس کی مرضی ہے. سم ٹائم وہ آزما رہا ہوتا, اس نے اس سے بہت اچھی چیز آپ کو دینی ہوتی ہے. اگر وہ نہیں دیتا جب ہم چاہ رہے ہوتے ہیں اسی سال, ان 1-2 سالوں میں, اس کے بعد مل جاتی ہے, آنے والے برسوں میں مل جاتی ہے. کہیں بڑی مصیبت سے آپ ٹل جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو دعا جب ہم کرتے ہیں تو اس کی 3 صورتیں ہوتی ہیں. ایک اللہ قبول کر لیتا ہے, دوسرا اللہ پینڈنگ میں ڈال دیتا ہے, اچھا تیسرا اس کا متبادل آپ کو عطا کر دیتا ہے. اس کا مطلب ہے دعا آپ نے کی کسی مشکل کے بعد اور آپ کو نہیں سمجھ آ رہی, آپ اس پر تھڑ دلے ہیں, ابھی چاہیے ابھی چاہیے ابھی چاہیے, تو بعض دفعہ ابھی وہ نہیں مل پاتی. ہمارے ہاں تھوڑ دلی تو بہت زیادہ ہے. دوسرا جو اللہ کے بارے میں مسکنسیپشن ہے, وہ آپ کا کوئی دیندار تو نہیں ہے, اس سے ہمارا کوئی ڈیلنگ تو نہیں چلی ہوئی تھی کہ ہم اتنی سی عبادت کریں گے یا اتنا سا مانیں گے تو وہ ضرور دے گا. وہ مالک ہے, وہ خالق ہے, وہ رازق ہے. ہمیں جھکنا ہے, ہمیں ہی جھکے رہنا ہے تاکہ اس کی عطا اور محبت ہماری طرف آتی رہے. اچھا جب ہم رستہ بند کر دیں گے یا کسی وجہ سے وہ ناراض ہو گیا تو اور تو آپشن ہی کوئی نہیں, اللہ معاف کرے, دیر از نو سیکنڈ آپشن ایٹ آل. سو اپنی زبانوں کے نکروں پہ جو چیزیں لے کے بیٹھے ہوتے ہیں. میں نے تو بہت دفعہ لوگوں کو اللہ سے حماقت میں, بیوقوفی میں لڑتے دیکھا. کیوں نہیں دیتا؟ اچھا وہ آپ کا ملازم تھوڑی ہے جو آپ کو دے, یا اس نے آپ سے ایگریمنٹ کیا ہوا کہ دے. آپ اتنے پدے نکے, میں آپ کو ویسے ایک مثال کے طور پہ کہتا ہوں, لاہور کتنا بڑا ہے, 2.25 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے. اچھا دنیا میں اگر دیکھیں تو لاہور پدہ سا ہوگا. اس پدے سے لاہور میں آپ ذرے سے بھی کم قیمت اور بے مایہ ہیں. اتنی بڑی یونیورس, اتنی بڑی کائنات, اور اس میں آپ اتنے بے مایہ, بے وقت, اور کس بات پہ بندہ اس کے ساتھ مقابلہ لگا کے بیٹھ جائے.
اور توقعات کا بھی پہاڑ. انفیکٹ اپنی جان کو، اپنی خوشی کو، اپنے سکھ کو، اپنی روح کو کبھی کبھی تو انویسٹ کرنا چاہیے مشکل میں، تو وہاں سے کوئی رستہ نکل آتا ہے. نہ نکلے تو بھی نکلنا ہے. قبر ہر ایک کی کالی نہیں ہے. قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے باغ ہے یا دوزخ کے گڑھوں میں سے گڑھ ہے. تو بس استغفر اللہ. اور اس کے بعد جو عالم برزخ ہے، جب تک قیامت نہیں آتی تو آپشن ہے نا جی، آپ نے کیا کیا ہوا ہے. وہ اتنی لمبی زندگی ہے تو بہت اچھی بھی گزر سکتی ہے. اور یہ جو 50-60 سال ہوتے ہیں دقت والے، پریشانی والے، یہ تو ایسے چٹکی میں گزر جاتے ہیں. لوگوں نے تب کہنا ہے کہ اچھا ہمیں تو ایسا لگتا ہے کہ دنیا بس آئی تھی، سانس لیا اور دنیا ختم ہو گئی، پر وہ دنیا تو لمبی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.